پاکستانی کرکٹ ٹیم کے ابھرتے ہوئے نوجوان بلے باز حیدر علی کیویز کی سرزمین نیوزی لینڈ پر کچھ خاص کر دکھانے کے لیے پرعزم دکھائی دیتے ہیں۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے انہیں پاکستان شاہینز ٹیم کی نائب کپتانی کی ذمہ داریاں سونپی ہیں۔ حیدر علی اپنی بیٹنگ کو مزید بہتر بنانے اور اپنی خامیوں کو دور کرنے کے لیے عظیم بلے باز یونس خان سے سیکھنے کے لیے پرجوش ہیں۔ حیدر علی کا کہنا ہے کہ دورہ انگلینڈ میں انہیں لیجنڈ بیٹسمین یونس خان سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا۔ حیدر علی کہتے ہیں کہ وہ دورہ نیوزی لینڈ میں بھی یونس خان کی ٹیم کے ساتھ موجودگی سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے۔ حیدر علی کا کہنا ہے کہ یونس خان نے انہیں اور دیگر نوجوان کرکٹرز کو پچ ریڈ کرنے کے گر سکھائے، جس سے انہیں بہت فائدہ ہوا۔ اپنے کھیلنے کے انداز کے بارے میں بات کرتے ہوئے حیدر علی کہتے ہیں کہ ان کی ہمیشہ سے یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنا نیچرل کھیل پیش کریں۔ حیدر علی کا کہنا ہے کہ کنڈیشنز چاہے جیسی بھی ہوں، وہ اپنے قدرتی انداز میں کھیلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ نیوزی لینڈ میں پلینگ کنڈیشنز کے متعلق بات کرتے ہوئے حیدر علی کہتے ہیں کہ وہ انگلینڈ اور ساؤتھ افریقہ میں کھیلنے کا تجربہ رکھتے ہیں، لہٰذا انہیں نیوزی لینڈ کی کنڈیشنز میں ایڈجسٹ ہونے میں مشکل پیش نہیں آئے گی۔ حیدر علی کا کہنا ہے کہ پاکستانی پچز بھی اچھی ہیں، لیکن تیز پچز پر کھیلنے کا اپنا ہی لطف ہے۔ پاکستانی کرکٹ ٹیم میں شمولیت کے حوالے سے حیدر علی کہتے ہیں کہ انہوں نے پاکستانی ٹیم میں آنے کے لیے لمبا سفر طے کیا۔ انہوں نے کرکٹ کا آغاز ٹیپ بال سے کیا، اس کے بعد وہ ہارڈ بال سے کھیلنے لگے۔ حیدر علی کا کہنا ہے کہ ان کی فیملی نے انہیں بھرپور انداز میں سپورٹ کیا اور ان کی حوصلہ افزائی کی۔ حیدر علی کہتے ہیں کہ جب انہوں نے قومی سطح پر کھیلنا شروع کیا تو بابر اعظم نے ان کی حوصلہ افزائی اور رہنمائی کی۔ وکٹ پر رک کر کھیلنے کے بارے میں حیدر علی کا کہنا ہے کہ اب وہ اس بات کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں کہ وہ لمبی اننگز کھیل سکیں۔ حیدر علی کہتے ہیں کہ ان کی فیورٹ شاٹ کور ڈرائیو ہے اور انہیں بابر اعظم کا کور ڈرائیو بہت پسند ہے۔ حیدر علی کا کہنا ہے کہ انہیں بھارتی بلے باز روہت شرما کے کھیلنے کا انداز بہت پسند ہے۔ دورہ نیوزی لینڈ حیدر علی کی صلاحیتوں کا ایک کڑا امتحان ہے۔ حیدر علی جیسے باصلاحیت بلے باز کو یونس خان جیسے استاد سے وکٹ پر رک کر کھیلنا سیکھنا ہوگا۔ شائقین کرکٹ کو امید ہے کہ یونس خان کی کوچنگ میں حیدر علی ایک زیادہ بہتر بلے باز کے روپ میں سامنے آئیں گے۔